अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं साजिद हसन। आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। पाकिस्तान के साबिक कोचेस जो हैं वो पाकिस्तान को तनकीद का निशाना बना रहे हैं, पाकिस्तान के मेरिट के ऊपर सवाल उठा रहे हैं। इससे पहले जेसन गिलिस्पी, अब मिकी आर्थर और गैरी क्रिस्टन के हवाले से जो बातें हुई हैं, उन्होंने अपनी रिपोर्ट के अंदर जो कुछ भी लिखा है, आपस में जिस तरह की बदएतमादी पैदा हो चुकी है पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के अंदर, तो इसके ऊपर आज की इस वीडियो के अंदर बात करेंगे। कामरान अकमल ने बहुत सी बातें की हैं, पाकिस्तानी टीम जो है वो किसी काबिल नहीं है, बहुत से सवाल उठाए हैं, इसके ऊपर बात करेंगे। और शाहिद खान आफरीदी ने बिल्कुल इस बात को एक्सेप्ट किया है कि टीम के अंदर खिलाड़ी जो है वो रिश्वत देकर आते हैं। आगाज करते हैं मिकी आर्थर के बयान से। मिकी आर्थर जो पाकिस्तानी टीम के साबिक कोच रह चुके हैं, 2 बार उनको इस बात का ओहदा दिया गया और एक दफ़ा उन्होंने पाकिस्तान को वर्ल्ड चैंपियन ट्रॉफी जितवाई, और उसके बाद जो है दूसरी दफ़ा जब उनको ओहदा दिया गया तो वो लैपटॉप कोच के तौर पर सामने आए और उसके बाद उनको वहाँ से हटा दिया गया और उसके बाद उनकी टीम के अंदर जो है वो जगह नहीं बन पाई और पीसीबी के साथ जो है उनके मामला जो हैं वो ज़ेरे गौर आते रहे। इमाद वसीम की भी मैं आपको स्टोरी दूंगा इस वीडियो के अंदर, और ये वीडियो जो है बड़ी काम की होने वाली है क्योंकि मिकी आर्थर ने जिस तरह की बातें की हैं और बताया है कि पाकिस्तान की क्रिकेट को बर्बाद कौन कर रहा है। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड सबसे बड़ा जिम्मेदार है पाकिस्तान की क्रिकेट को बर्बाद करने का। मिकी आर्थर ने पाकिस्तान की कोचिंग के मामला पर बहुत सी बातें की हैं और उनकी जानिब से पाकिस्तानी टीम की कोचिंग के मामला पर बयान ऐसे वक्त में सामने आया है जब पाकिस्तान की टेस्ट टीम के साबिक हेड कोच जेसन गिलिस्पी ने मौजूदा हेड कोच आकिब जावेद पर संगीन इल्ज़ामात आयद किए हैं। जेसन गिलिस्पी ने सोशल मीडिया पर आकिब जावेद पर इल्ज़ामात की बारिश कर दी थी। मैं पिछली वीडियोस के अंदर बहुत बड़ा बार इस बात को डिस्कस कर चुका हूं, आपके इल्म में भी सब कुछ होगा, दोबारा दोहराने का कोई फ़ायदा नहीं है। गैरी क्रिस्टन और जेसन गिलिस्पी को जिस तरह हेड कोच लगाया गया था और उसके बाद हटाया गया, दोनों ही आकिब जावेद के डसे हुए हैं और आकिब जावेद के बारे में क्या राय रखते हैं जेसन गिलिस्पी, ये आप जानते हैं। गुज़िश्ता दिनों आकिब जावेद ने न्यूजीलैंड के दौरे के दौरान पाकिस्तान के वाइट बॉल स्क्वाड का ऐलान किया था और एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में टीम के ढांचे में अदम इस्तेहकाम पर तनकीद की थी और कहा था कि पिछले 2 साल के अंदर पाकिस्तानी क्रिकेट टीम के 16 कोचेस तब्दील हो चुके हैं, जबकि 26 सेलेक्टर जो हैं वो पाकिस्तानी टीम का हिस्सा बन के हट चुके हैं और अब जो सेटअप है सेलेक्टर्स का वो 26 नंबर को छू रहा है। अब आप ज़रा अंदाज़ा लगाइए किस तरह मजाक बनाया हुआ है पाकिस्तान की हुकूमत ने। जो इसके सरबराह हैं वज़ीर-ए-आज़म साहब, उन्होंने जब से शहबाज शरीफ साहब आए हैं उसके बाद से पाकिस्तान क्रिकेट का कितना ज़्यादा नुकसान हो रहा है और किस तरह की सूरत हाल रही है। आप तसव्वुर कीजिए 16 कोचेस अगर किसी भी टीम के तब्दील किए जाएं तो उस टीम का हाल जो है वो पाकिस्तान से यकीनी तौर पर बुरा होगा। 26 कोचेस अगर किसी टीम के अंदर तब्दील किए जाएं तो कोई पूछने वाला नहीं है। और टीम के सबसे बड़े सरबराह कौन हैं? वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब, जिनके बारे में कहा जाता है कि अब ज़रा तस्वुर कीजिएगा, नजम सेठी साहब पंजाब के वज़ीर आला बनते हैं और जब 3 महीने के लिए जो अबूरी हुकूमत बनती है उसके अंदर जो इंतखाबात करवाने के लिए बनती है उसके अंदर नजम सेठी साहब को जो है वो चीफ मिनिस्टर बनाया जाता है। नजम सेठी साहब चीफ मिनिस्टर बनते हैं और उसके बाद नून लीग की हुकूमत इलेक्शन के अंदर नजम सेठी साहब का काम क्या था? जो हुकूमत 3 महीने के लिए बनती है मुल्कों के अंदर, उसका काम क्या होता है? इंतखाबात करवाना। नजम सेठी साहब ने इंतखाबात करवाए और उस इंतखाब के बाद जो पार्टी जीती थी वो नून लीग थी और नून लीग ने नजम सेठी साहब को उसके बाद जो है वो चेयरमैन पीसीबी बना दिया। अब आप जरा तस्वीर कीजिए, क्या गिव एंड टेक चल रहा था या फिर नवाजने वाली बात थी कि तुमने हमको इलेक्शन जितवाया है और तो हम तुमको जो है एक तरह से ओहदा देते हैं, ये तोहफे के तौर पर ये ओहदा हम तुमको दे रहे हैं। और इस तरह की कोई बातें हुई थी क्योंकि जब अगर आप सहाफ़ी हों और आप एक तो हुकूमत का हिस्सा नहीं बनना चाहिए, आपको इंटरिम गवर्नमेंट का आप हिस्सा बन गए और आपने इंतखाबात के भी करवा दिए। और सबसे बड़ी गलती जो करते हैं वो ये करते हैं कि नजम सेठी साहब ने जो की कि जब जो पार्टी जीत गई उसके चेयरमैन पीसीबी बन गए, तो यकीनी तौर पर मुझ जैसा सहाफ़ी जो है वो सवालात तो खड़े करेगा। ऐसा ही कुछ एक्शन रिप्ले हुआ 2024 के अंदर। मोहसिन नकवी साहब जो है 3 महीने के लिए वज़ीर आला पंजाब बने, उन्होंने इंतखाबात करवाए। इंतखाबात करवाने की पूरी जिम्मेदारी इंटरिम गवर्नमेंट की होती है और वज़ीर आला जो है उन्होंने इंतखाबात करवाए।
اس کے بعد جیتی نون لیگ دوبارہ، اور اس کے بعد محسن نقوی صاحب کو جو ہے وہ چیئرمین پی سی بی بنا دیا گیا۔ اب کون سے صحافی ہے ایسا ہے جس نے یہ والا سوال ریز نہیں کیا ہو، یا پاکستانی عوام کو اتنا بے وقوف سمجھا جاتا ہے کہ وہ اس بات کے اوپر اپنے کان نہیں کھڑے کریں گے یا اس کے اوپر غور نہیں کریں گے کہ محسن نقوی صاحب نے ایسا کون سا تیر مارا تھا جس کی وجہ سے ان کو چیئرمین پی سی بی بنا دیا گیا اور وزیر داخلہ بھی بنوا دیا گیا، فری فنڈ کے اندر ان کو جو ہے وہ سینیٹر بنوا دیا گیا۔ کون سی پارٹی ہے ان کی، کون سی پارٹی سے وہ تعلق رکھتے ہیں جس کے لیے وہ کام کر رہے تھے اور وہ سینیٹر بن گئے؟ یہ ذرا ایسے سوالات ہیں، ذرا آپ کسی سے پوچھیں تو آپ کو جواب کیا ملے گا، اور اگر وہ سیاستدان ہوا تو وہ کس طرح گھما کر جواب دے گا، اور کوئی اور ہوا تو میں اس بارے میں زیادہ آگے بات کرنا نہیں چاہتا۔ صورتحال کیا تھی؟ 16 کوچز جو ہے وہ پاکستان کے اندر 2 سال کے اندر بدلے ہیں، 26 سلیکٹرز بدلے ہیں، اور اس فارمولے کو میں نے جیسے پہلے ہی بتایا کسی بھی دنیا کی ٹیم کے اندر اگر اپلائی کیا جائے گا وہ ٹیم آسمان سے زمین کے اندر بلکہ زمین سے بھی اندر چلی جائے گی۔ ایک انٹرویو میں سابق ہیڈ کوچ مکی آرتھر نے اس بحث میں حصہ ڈالتے ہوئے کہا، جیسن گلیسپی ایک شاندار کوچ اور شاندار انسان ہے، پاکستان کرکٹ صرف خود کو نقصان پہنچا رہی ہے، پاکستان کی کرکٹ کو نقصان پہنچانے میں پی سی بی کا مین کردار ہے، یہ کہہ رہے ہیں مکی آرتھر۔ ان کے پاس انہوں نے کہا کہ پاکستان کے پاس بہت اچھے کھلاڑی ہیں، ان کے پاس بے پناہ وسائل بھی ہیں، اب زیادہ نوجوان ٹیلنٹ بھی موجود ہے، لیکن اس کے باوجود صورتحال مایوس کن ہے۔ اس کا ذمہ دار کون ہے؟ اس کا ذمہ دار پی سی بی ہے، یہ مکی آرتھر کہتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ مکی آرتھر کے مطابق جب پی سی بی نے جیسن گلیسپی اور گیری کرسٹن کو سائن کیا تو ان کا خیال تھا کہ پاکستان کرکٹ جو ہے اب درست جانب جا رہی ہے، لیکن ان لوگوں کے ساتھ کیا ہوا اور خود مکی آرتھر کے ساتھ کیا ہوا ذرا ڈیٹیل اگر آپ کو نہیں پتا تو آپ کرکٹ کے فین نہیں ہیں، اگر آپ کو پتا ہے تو پھر ذرا آئیڈیا لگائیے کہ ان لوگوں کے ساتھ کس نے کیا کیا اور اس میں پی سی بی کا کیا کردار تھا۔ 56 سالہ مکی آرتھر نے افسوس کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ داخلی تنازعات پاکستانی کرکٹ کو ترقی اور استحکام میں رکاوٹ کا باعث بن رہے ہیں۔ ان کے پاس اچھے کوچز تھے لیکن انہوں نے ان کو آگے نہیں لے کر جائے، اور پھر وہی مشینری کیا ہے جو پاکستان کرکٹ بورڈ کے اندر گردش کرتی ہے، آتی ہے باہر، اور وہ مشینری جو ہے کرکٹ کو برباد کرنے کے لیے فیصلے کرتی ہے۔ اس کے اندر پی سی بی کے چیئرمین کو تو بالکل سائڈ لائن کرتے ہیں، نیچے جتنے رانگڑ لوگ، بغیرت لوگ، نااہل ترین لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، وہ لوگ برباد کرنے کے لیے کیا کچھ کر رہے ہوتے ہیں۔ اس کا عملی مظاہرہ آپ پاکستانی ٹیم کو دیکھ لیں تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ پی سی بی کے اندر بیٹھے ہوئے کمینے سور لوگ جو ہیں وہ کیا کچھ کرتے ہوئے پائے جا رہے ہیں۔ اسی لیے اب کامران اکمل بھی یہ والی باتیں کہتا ہوا نظر آ رہا ہے کہ پاکستانی ٹیم جو ہے وہ دوسرے ملک کی ڈی ٹیم کو بھی شکست دینے کی اہلیت نہیں رکھتی، جبکہ اماد وسیم جو ہے اس نے یہ والی بات کی تھی کہ ہم لوگ ماڈرن کرکٹ سے جو ہے بہت زیادہ دور ہو گئے ہیں، اور جب میں نے یہ والی بات ٹی وی کے اوپر کی تو لوگوں نے اس بات کو بالکل صحیح مانا۔ جب میں ٹیم کے اندر آ گیا یعنی کہ 2024 کے T20 ورلڈ کپ کے اندر، اور میں نے ٹیم میٹنگ کے اندر یہ والی بات کی، اماد وسیم کہہ رہا ہے کہ میں نے ٹیم میٹنگ کے اندر یہ والی بات کی کہ ہم لوگ کون سے زمانے کی کرکٹ کھیل رہے ہیں، ہم لوگوں کو اٹیکنگ کرکٹ کھیلنی چاہیے اور ہم لوگوں کو ماڈرن کرکٹ کھیلنی چاہیے۔ جس طرح کی کرکٹ ہم لوگ کھیل رہے ہیں یہ بہت پیچھے جا رہی ہے پاکستان کی کرکٹ۔ تو اس کے اوپر ٹیم کے اندر بیٹھے ہوئے اور مینجمنٹ کے لوگ جو ہے وہ ہنس رہے تھے اماد وسیم کے اوپر۔ اماد وسیم یہ والی بات بتاتا ہے کہ ٹیم کے اندر بیٹھے ہوئے کھلاڑی جو ہیں وہ ہنس رہے تھے کہ تم کس طرح کی بے وقوفانہ باتیں کر رہے ہو۔ 250-260 رنز جو ہیں جس ٹیم کے دماغ کے اندر سوار ہو کہ ہم لوگ اگر اس طرح کر لیں تو ہم جیت جائیں گے، یہ 90s کی سوچ جو ہے اس کو تبدیل کرنے کے لیے اماد وسیم نے جب کوشش کی تو اس کے اندر جو ہے ان کو کس طرح کا سامنا کرنا پڑا، یہ والی ساری باتیں جو ہیں وہ انہوں نے کھل کر بیان کر دی ہیں۔ شاہد خان آفریدی جو ہے انہوں نے یہ والی بات کی ہے کہ پاکستان کی کرکٹ کے اندر کھلاڑی جو ہے وہ پیسے دے کر سفارش اور اپنے ٹیلی فون کی بنیاد پر ٹیم کے اندر آتے ہیں۔ یہ والی بات وہ کہہ رہا ہے جو خود اپنے داماد کے بارے میں یہ والی بات کہتا ہوا نظر آتا تھا کہ اس کو کپتان بنایا جائے، اس کو ٹیم کے اندر رکھا جائے۔ ایسے کون سی گیدڑ سنگھی ہے بابر اعظم کے اندر، ایسی کون سی گیدڑ سنگھی ہے شاہین شاہ آفریدی کے اندر کہ جتنے بھی پرفارمنس خراب دیں اس کے باوجود بھی یہ لوگ ٹیم کے اندر حصہ بن جاتے ہیں۔ ایسی کون سی گیدڑ سنگھی ہے شاداب خان کے اندر جس کو ٹیم سے خراب پرفارمنس کی بنیاد پر نکالا گیا تھا، لیکن جب ٹیم کے اندر بغیر پرفارمنس دیے واپس آیا تو نائب کپتان کا عہدہ جو ہے وہ اس کا انتظار کر رہا تھا۔ آپ لوگوں کو اگر ابھی بھی پاکستان کی کرکٹ کی تباہی کی سمجھ نہیں آئی تو مکی آرتھر کا بیان آپ کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا۔ آپ لوگ خود ہی اپنی کرکٹ کی تباہی کی جو ہے تصویر جو ہے وہ اپنے طور پر چلتے ہوئے دیکھیں۔ پچھلے 3 ورلڈ کپ کے اندر ہم دیکھ چکے ہیں، 2 ایشیا کپ دیکھ چکے ہیں، کیا اس بار
2025 کے ایشیا کپ کے اندر پاکستانی ٹیم انڈیا کو ہرائے گی؟ اگر کوئی پاکستانی اس بارے میں ہاں میں جواب دیتا ہے تو آئے نیچے کمنٹ کریں اور بتائیں کہ کیا واقعی آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کی کرکٹ ٹیم 2025 کے ایشیا کپ کے اندر انڈیا کو شکست دے گی؟ اور اس پوری ویڈیو کے اندر جو باتیں ڈسکس ہوئی ہیں اس کے اوپر آپ کی اپنی کیا رائے ہے؟ اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا، مجھے آپ کی قیمتی رائے کا ضرور انتظار رہتا ہے۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔